بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیار دوستو، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل شیر دیوان ٹریکٹر۔ پیار دوستو، آج ہم اس ویڈیو میں دکھائیں گے دو عدد ریپرز بیمائی ٹریکٹر، یعنی کہ ٹریکٹر کے ساتھ دو ریپریں، ایک پٹے والی دوسری چین والی۔ تو تمام دوستوں ویڈیو اچھی لگے گی، جو نیو آیا چینل پر چینل نو سبسکرائب کر لو، ویڈیو نو لائک شیئر کر لو۔ چیک کر لو جی، یہ ریپر جی پٹے والی، اس کے بہت فائدے ہیں، اس میں جو گندم ہے نا وہ پھنستی نہیں ہے، چیک کر سکتے ہو جی، سیدھی لائن ہوتی ہے گندم کی، بہت اچھی کٹائی ہوتی ہے، اس میں پھنستی نہیں ہے۔ تو یہ ریپر اور ٹریکٹر سیل بھی کرنا ہے، جڑے ویر جس کو چاہیے وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں جی۔ 2010 ماڈل جو ٹوٹل سامان لگیا ٹریکٹر نو، تو ڈیمانڈ جی 12 لاکھ روپے، تو 2,80,000 روپے نیو ریپر جی پٹے والی۔ تو جس ویر نو چاہیے وہ رابطہ کر لو۔ اگر کسی بھائی نے اور ریپر لینی ہے یا چیک کرنی ہے تو وہ دیکھ سکتے ہیں جی، کٹائی کتنی اچھی ہو رہی ہے، ماشاءاللہ پٹے والی ریپر ہے، بہت اچھی کٹائی کرتی ہے، تو ٹریکٹر بہت ہی کمال کی کٹائی ہے گندم کی، سیدھی کٹائی۔ اس میں گندم پھنستی نہیں ہے پٹے والی میں، وہ چین والی ہے نا، یہ دیکھیں یہ چین والی آ رہی ہے۔ یہ ٹریکٹر 1986 ماڈل ہے، اس کا کڑا یعنی کہ بڑا پایا ہوا ہے 7 دندے والا۔ تو یہ دیکھ لو، یہ چین کی کٹائی ہو رہی ہے، وہ پٹے والی کی تھی۔ چین والی میں اگر گندم پھنس جائے نا تو وہ نکلتی نہیں ہے آسانی سے، تو پٹے والی وہ سیدھا سادے فنکشن ہے اس کے، بہت اس کے کمال کے فنکشن ہیں، وہ جب پھنستی ہیں تو اس کو ایسے کھینچنا پڑتا ہے، وہ فوراً گندم کو باہر پھینک دیتی ہے، اس کو پہلے کھولنا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ پٹے والی کو نہ تیل لگانا پڑے، نہ گریس وغیرہ کرنی پڑے، اس کو تیل چین ٹوٹ جاتا ہے، بہت مسائل بنتے ہیں۔ تو میرا دوستو مشورہ یہی ہے کہ آپ پٹے والی ریپر لیں اگر لینی ہو تو، پٹے والی بہت اچھی ریپریں ہیں، چین والی بھی اچھی ہیں، لیکن مزہ آپ کو آئے گا پٹے والی میں۔ یہ چین والی میں جو ہے نا بھری وغیرہ پھنس جاتی ہے، پٹے والی میں نہیں پھنستی۔ تو یہ دو عدد ٹریکٹر ہیں، یہ ٹریکٹر بھی سیل کرنے ہیں، اگر کسی دوست نے لینے ہوں تو رابطہ کر لو۔ جو پٹے والا وہ 10 ماڈل ہے ٹریکٹر، یہ 1986 ماڈل ہے، رابطہ نمبر تھلے دے دیتا گیا ہے، اندر رابطہ کرو، اسی دونوں ٹریکٹر سیل کرنے ہیں، تو ریپرا سمیت سیل کرنے ہیں۔ تو باقی ماشاءاللہ ان دی 12 لاکھ ڈیمانڈ جی، ان دی 6.5 لاکھ ڈیمانڈ جی۔ تو جڑے ویر نو چاہیے ہوئے ریپر لے سکتا ہے، باقی صفائی اور اچھی کٹائی پٹے والے کی ہے، یہ چین والی ریپر کی بکواس ہے، تو پٹے والی لینی چاہیے۔